पंजाब फैयाज चौहान साहब ने हमें ज्वाइन किया। चौहान साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। चौहान साहब, इमरान खान साहब बगैर वजूहात के वजारतों में तब्दीली नहीं करते, तो अगर सहाफ़ती नज़र से देखा जाए, मीडियाई नज़र से देखा जाए, तो फिरदौस आशिक अवान साहिबा अपोजिशन जमातों को सही टक्कर देती थी, तो फिर ऐसी क्या वजह बनी, ऐसा कौन सा नुक्ता इख्तलाफ पैदा हुआ जिसकी वजह से ये तब्दीली वाक़ई हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं तो पंजाब में बैठा हूँ, अगर पंजाब से मुतल्लिक़ कोई चीज़ होती तो शायद मैं आपके सामने उसके कोई राय रख देता। तो ये वफाक से मुतल्लिक़ चीज़ें हैं और मैं ये समझता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का प्रोगेटिव है कि वो अपनी टीम में जिसको रखें जिसको ना रखें, ये उनका इख्तियार है। और इससे पहले भी चेंज होते रहे हैं, और पहले फवाद चौधरी साहब थे, उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अपना काम किया। फिर उसके बाद फिरदौस आशिक अवान साहिबा आई, उन्होंने भी अपने तई बहुत अच्छा काम किया है। अब उसको और मज़ीद अच्छे अंदाज से करने के हवाले से अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ये समझते हैं कि शिबली फराज साहब एज आ वज़ीर इत्तलात बहुत अच्छे अंदाज से जो है वो काम को चलाएंगे, तो ये उनको चीज़ों को समझते हैं। शिबली फराज साहब पुराने हमारी टीम का हिस्सा है और पिछले कई सालों से बुरे वक्तों से जो है वो PTI के साथ खड़े हुए हैं और फ्रंट फुट पे खेलते हैं। तो अब वो अगर एज आ वज़ीर इत्तलात पाकिस्तान जो है ना आए हुए हैं वफाकी हुकूमत में एज आ टीम मेंबर, तो मेरा ख्याल है कि ये वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब का प्रोगेटिव है। लेकिन ये है कि जनरल आसिम बाजवा साहब की जो इंडक्शन है, मैं ये समझता हूँ ये बहुत ज़बरदस्त एक इंडक्शन है। और एज आ DG ISPR उन्हें बड़ा वसी व अरीज़ तजर्बा है और उनका बड़ा, मैं समझता हूँ कि इस मीडिया से मुतल्लिक़ा जितने शोबे हैं उनमें उनकी एक अथॉरिटी है, उनकी एक हैसियत है, उनका एक वक़ार है। चौहान साहब, कथा कलामी की माज़रत चाहता हूँ, आसिम सलीम बाजवा साहब जब DG ISPR थे तो उन्होंने बहुत फेम हासिल किया। एक आम पाकिस्तानी जिसे ISPR का नहीं पता था कि ISPR है क्या चीज़, क्योंकि उससे पहले भी ISPR में काम होता रहा, लेकिन ISPR का जो असल वजूद बन के सामने आया आम आवाम तक, वो आसिम सलीम बाजवा साहब के दौर में आया। वो डेडिकेटेड भी थे, मुदल्लल गुफ्तगू भी करते थे और उन्होंने डिजिटलाइज भी किया ISPR को। लेकिन क्या आप नहीं समझते कि सियासत में आने के बाद जो सियासी लहजा है या सियासी ज़ुबान है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ होती है, उन्हें कुछ मुश्किलात का सामना भी पेश आ सकता है? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि मीडिया को फेस करना एक ही तरीक़ेकार होता है, चाहे आप पॉलिटिकल हो चाहे नॉन पॉलिटिकल हो। अगर आप मीडिया को रेगुलर फेस कर रहे हैं, मीडिया को डील कर रहे हैं, मीडिया को हैंडल कर रहे हैं, तो वो सारी तजर्बात और सारे जिसे कहते हैं कि इख्तियारात, तजर्बात, मुशाहिदात वो हासिल हो जाते हैं इंसान को। तो मैं ये समझता हूँ कि जनरल आसिम सलीम बाजवा साहब को ज़्यादा अच्छे तरीके से अब अपनी सलाहियतों का इजहार करने का मौका मिलेगा। और स्पेशली इस रीजन के अंदर जो फ्यूचर के अंदर कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो आम आवाम नहीं समझती। इस वक्त इंडिया जो है वो कश्मीर के अंदर और फिर बॉर्डर के ऊपर और फिर कश्मीर के अंदर इंडिया इस वक्त ढके छुपे अंदाज में कुछ इस किस्म की मूवमेंट कर रहा है कि जो फ्यूचर के अंदर मैं समझता हूँ कि शायद पुलवामा की तर्ज का, पठानकोट की तर्ज का, कोई उड़ी की तर्ज का वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन टाइप का जाना कोई एक ऐसा इवेंट करवाने के चक्रों में है इंडिया, और जिसमें फिर वो पाकिस्तान को विलिफाई करने के चक्रों में है। तो इस पूरे सिनेरियो के अंदर मैं ये समझता हूँ कि जनरल आसिम बाजवा साहब बड़े अच्छे तरीके से जो है वो अपना किरदार रीजनल पॉलिटिक्स के अंदर भी, नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर भी, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के अंदर भी वफाकी हुकूमत के स्पोक्स पर्सन की हैसियत से बड़े अच्छे अंदाज से जो है वो चीज़ों को टैकल करेंगे और मैनेज करेंगे। चौहान साहब, अब आते हैं ज़रा, चूँकि आपने कहा पंजाब में आप बैठे हैं, चौहान साहब ये तो बता दें, ज़रा सुनना चाहते हैं सारे, क्या मियाँ शहबाज शरीफ कोरोना की वजह से पाकिस्तान आए या मियाँ शहबाज शरीफ को कोई और ख्याल था पाकिस्तान आने का, कुछ और उम्मीद थी, और क्या मियाँ शहबाज शरीफ वापसी के लिए पर तोड़ रहे हैं? देखें राना साहब, आप माशाल्लाह मेरे से ज़्यादा बाखबर हैं। आपको अच्छे तरीके से पता है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब अभी तक किसी खुशफहमी का शिकार हैं। उनकी खुशफहमी ये है कि वो अभी तक वज़ीर आला पंजाब हैं, और उनकी दूसरी खुशफहमी ये है कि वो मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म बनेंगे। मैं ये समझता हूँ कि जना ये दोनों चीज़ें जना अहमकों की जन्नत में और उल्लुओं के बहिश्त पर रहने के मुतरादिफ हैं। और ये मैं समझता हूँ कि उनको इस सोच और इस गलतफहमी से बाहर आ जाना चाहिए। वो जब यहाँ आए थे तो आने के बाद अभी तक उन्होंने एक फप्पन कुटनी की तर्ज का किरदार अदा किया है पाकिस्तान की सियासत में, और उस वक्त किया कि जब कोरोना वायरस के हवाले से पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान का माशरा और पाकिस्तान के तमाम अदारे
وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں بڑی جرأت اور ہمت کے ساتھ جو ہے وہ جنگ لڑ رہے ہیں. اب اس میں ایز اے اپوزیشن لیڈر، ایک ڈکلیئرڈ اپوزیشن لیڈر پارلیمنٹ کے اندر، ان کا فرض بنتا تھا کہ یہ جس وقت آئے تھے اس سے کم از کم 2 مہینے پہلے یہاں پہ موجود ہوتے، لیکن انہوں نے خود اپنا ویڈیو پیغام کے ذریعے سے کہا کہ کیونکہ آج آخری فلائٹ جا رہی ہے لندن سے پاکستان، تب میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں آ رہا ہوں. اگر وہ فلائٹ نہ ہوتی تو کرونا کی جنگ جاری رہتی اور یہ لندن میں بیٹھے ہوتے. چلو آ گئے. آنے کے بعد ان کا فرض بنتا تھا کہ یہ فرنٹ فٹ کے اوپر پورے پاکستان میں، کیونکہ یہ پارلیمنٹ میں اپوزیشن لیڈر ہے اور اپوزیشن لیڈر قائد حزب اختلاف جمہوریت کے اندر، پارلیمانی جمہوریت کے اندر وزیر اعظم کے بعد دوسرا اہم درجہ اور حیثیت رکھتا ہے. ان کا فرض بنتا تھا کہ یہ خیبر سے لے کے کراچی تک اور یہ جناب گوادر سے لے کے چترال تک یہ جگہ جگہ جاتے اور اپنی نون لیگ کی ٹیم کو ایکٹیو کرتے، کروڑوں اربوں روپے یہ ریاست کے کرونا وائرس کے فنڈ میں جمع کراتے. یہ جناب انفراسٹرکچر کے حوالے سے، ایکوپمنٹ کے حوالے سے، ہر حوالے سے جو ہے وہ نون لیگ کی قیادت کو اور خود کو ایکٹیو کر کے جو ہے وہ نظر آتا شہروں کے اندر اور قصبوں کے اندر کہ نون لیگ اور قائد حزب اختلاف کو ایکٹیو کردار ادا کر رہے ہیں. لیکن انہوں نے مایوس کیا. خیبر سے کراچی تک انہیں فنڈ جمع کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں، وہ تو کرونا وائرس کی وجہ سے نیب کے دفتر تک نہیں گئے. وہی تو اگلی بات میں کرنے لگا تھا کہ بڑک تو انہوں نے اس طرح ماری تھی کہ میں آ رہا ہوں 22 کروڑ پاکستانیوں کے ساتھ کرونا وائرس کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے. نیب والوں نے بلایا تو جناب بالکل کمرے میں بند ہے، لیپ ٹاپ سامنے رکھا ہے اور یہ حقیقت ہے کہ ان کو لیپ ٹاپ استعمال کرنا نہیں آتا، لیکن لیپ ٹاپ سامنے رکھ کے سارا دن صبح ناشتہ کرنے سے پہلے یہ عمران خان صاحب پہ اور پی ٹی آئی کی حکومت پہ پھپن کٹنیوں کی طرح کے اس قسم کی تنقید کریں گے، بیجا قسم کی تنقید، اور کسی قسم کا کوئی ایکٹیو افیکٹو رول کردار کوئی نہیں. ایک انہوں نے بڑک ماری کہ ہم نے حفاظتی کٹس دی ہیں ڈاکٹروں کو. آپ یقین جانیں ان حفاظتی کٹس کے اندر ایک صابن، ایک سینیٹائزر اور ایک ماسک، یہ 3 چیزیں. اور لوٹ مار آل شریف کے ہر فرد نے کھربوں ڈالر کی ہے. بنتا یہ تھا کہ اس برے وقت میں کرونا وائرس کے موقع پہ یہ 1 ارب 2 ارب 3 ارب 4 ارب روپیہ یہ اپنے خاندان کی طرف سے، ریاست کی طرف سے قائم کردہ کرونا وائرس فنڈ میں جمع کراتے، لیکن یہ نہیں کرا سکے، عملی طور پہ کوئی کام نہیں کر سکے. اب یہ سمجھ چکے ہیں کہ نئے کیسز کھلنے والے ہیں، یہ پھنسے ہوئے ہیں، اب یہ باہر بھاگنے کے چکروں میں ہیں، جس کی وجہ سے وفاقی حکومت نے بھی یہ انڈیکیشن دیا ہے کہ ان کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالا جائے اور ان کو باہر نہ جانے دیا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہباز شریف نے ایک بزدل، ڈرپوک اور نااہل سیاسی لیڈر کے طور پہ اپنے آپ کو اس کرونا وائرس کی جنگ میں پیش کیا ہے. اچھا 2 سوال ہیں جی، مجھے اس کے مختصر جواب دے دیں خان صاحب. ایک تو آج مولانا فضل الرحمان بڑے متحرک ہو گئے 18ویں ترمیم کے حوالے سے، پیپلز پارٹی، نون لیگ، ANP سب سے رابطے شروع کر دیے. دوسرا یہ بتا دیں مریم نواز خاموش کیوں ہیں؟ دیکھیں جہاں تک 18ویں ترمیم کی بات ہے، رانا صاحب ساری دنیا جانتی ہے آج سے 10 سال پہلے جو پاس ہوئی تھی، یہ آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن نے مل کے اس کو پاس کیا تھا. 18ویں ترمیم ایک ایسی ترمیم ہے جس کے بعد صوبوں کو اور وفاق کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کس کی کیا اتھارٹی ہے، کس کی کیا ڈومین ہے، کس کی کیا رینج ہے، کس کی کیا حیثیت ہے، کس کی کیا پروگیٹو ہے. اب ہوتا کیا ہے، پچھلے 10 سالوں سے ڈولے پھلا کے جناب آپ کے بلاول زرداری، یاسر زرداری، نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب، مولوی فضل الرحمان اور یہ اسفندیار ولی اور یہ سارے لوگ، محمود خان چکزئی، یہ کہتے تھے جناب 18ویں ترمیم کی وجہ سے پاکستان مضبوط ہوگا، صوبے مضبوط ہوں گے، وفاق مضبوط ہوگا. لیکن اب آپ نے کرونا وائرس کی جو آپ کی وبا آئی، اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے بہت سی مشکلات کا سامنا، بہت سے ہرڈلز، بیریئر، آبسٹیکلز انتظامی، ایڈمنسٹریٹو، مینیجریل جو آئے ہیں وہ پوری پاکستانی قوم کو سمجھ آ گئے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو اب مالا چمتے ہیں نا 18ویں ترمیم کی، میں ان کے اوپر اب کیا تبصرہ کروں. آپ ان سے مولانا فضل الرحمان صاحب سے پوچھیں نا آپ کہ یہ پچھلے 2 مہینے سے کدھر ہے. پچھلے 2 مہینوں میں انہوں نے ڈیرہ اسماعیل خان کے کسی ایک ہسپتال کا دورہ کیا. ڈیرہ اسماعیل خان میں کوئی 4 آنے انہوں نے کھربوں ڈالر انہوں نے بھی لوٹے ہیں. ان کے بھائیوں نے، ان کی بہنوں نے، ان کی سالیوں نے، ان کے سسر نے، ان کے خسر نے، ان کے سمدھیوں نے، پورے ٹبر نے، بما اہل و عیال کھربوں ڈالر لوٹے ہیں مولوی فضل الرحمان کے خاندان نے. کوئی 4 آنے انہوں نے کرونا وائرس کے حوالے سے کوئی فنڈ میں دیے ہوں، کوئی پلے سے لگائے ہوں، کوئی ایکٹیویٹی کی ہو، کوئی ان کی پورے چاہنے والے جو ہزاروں یہ کہتے ہیں کہ چاہنے والے پورے پاکستان میں ہیں، کوئی ایک کیمپ لگاؤ، کوئی ایک حفاظتی ماسک دیا ہو، کوئی ایک سینیٹائزر جو ہے وہ JUI فضل الرحمان کے کسی ورکر عہدیدار نے کوئی دیتے ہوئے آپ کو نظر آئے ہو. ان سے اچھے تو جماعت اسلامی ہے.
ان سے اچھی تو الخدمت فاؤنڈیشن ہے، ان سے اچھے تو وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے کچھ نہ کچھ کام تو کیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سارے چہرے بے نقاب ہو گئے ہیں. یہ جتنی آپ کی، جس کو میں آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کہتا ہوں پچھلے کئی سالوں سے، یہ کرونا وائرس کی جنگ میں پوری پاکستانی قوم کے سامنے نیکڈ ہو گئے ہیں یہ سارے لوگ. اب مریم کا بتا دیں، مریم کیوں خاموش ہے جی؟ مریم بی بی یہ آپ مریم بی بی سے پوچھیں کہ وہ کیوں خاموش ہے، یا ان کی جو ترجمان ہے محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ. میں تو کہتا ہوں ان کو کہ یہ جو کرونا سے اتنا ڈرا ہوا ہے ان کا لیڈر جو اتنا ڈرا ہوا ہے شہباز شریف صاحب، تو میری ان کی ترجمان محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ سے گزارش ہے کہ 4-6 انڈے لے کے ان کے اوپر بھی مارے جو ہے نا، شہباز شریف صاحب کے اوپر بھی، وہ بھی